السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمد کریم اما بعد آج کا سبق سن لیجئے سبق نمبر تین سو پچاس اور دھیان سے ایک نصیحت کر رہا ہوں بہت دھیان سے سنیے کہ ایک بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالی نے غیبت کو حرام قرار دیا ہے اس لیے غیبت سے اپنے آپ کو بچائیے اور علماء نے لکھا ہے یہ مضمون بہت دھیان سے سنیے اور کئی لوگوں تک پہنچائیے کہ آج کل کینسر کی بیماری عام ہو رہی ہے علماء نے لکھا ہے کہ کینسر کی بیماری کے جو اسباب ہیں کئی اسباب ہیں ان سبب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ آدمی کا خون خراب ہو جاتا ہے اور خون جو خراب ہوتا ہے وہ سڑے ہوئے گوشت کھانے سے خون خراب ہوتا ہے تو علماء نے لکھا ہے کہ غیبت کا کرنا یہ مردار بھائی کا گوشت کھانے جیسا ہے یہ تو علماء نے نہیں لکھا یہ تو قرآن میں ہے کہ بادا کہ دیکھو کہ اے <تُمُوه> کیا تم پسند کرتے ہو کہ اپنے مردار بھائی کا گوشت جو ہے تم کھاؤ تو مردار بھائی کا گوشت کھانا یہ غیبت کرنا ہے ایسا ہے جیسے مردار بھائی کا گوشت کھانا سڑا ہوا گوشت تو علماء نے لکھا ہے کہ جو آدمی یا عورت زیادہ غیبت میں مبتلا ہوں گے ان کو بھی یہ بیماری لاحق ہو سکتی ہے کیوں کہ وہ سڑا ہوا گوشت کھا رہے ہیں کہ تو قرآن کی چیز ہے کہ غیبت کرنا اس لیے یہ غیبت کا مرض آج ہماری مجلسوں میں بہت عام ہے اس لیے اس سے بچنے کی بہت کوشش کی جائے بہت ایسے مجلسوں میں نہ بیٹھا جائے کسی کے ٹوہ میں نہ رہو قرآن شریف میں ہے کہ کسی کے ٹوہ میں رہنا یہ نفاق کی نشانی ہے کسی کی بھی غیبت نہ کرو خاص طور سے علماء کی غیبت تو بالکل نہ کرو یہ بیماری ہمارے حلقے میں اتنی عام ہو رہی ہے اتنی عام ہے کہ اس میں عوام خواص پڑھے لکھے سارے کے سارے برابر کے شریک ہیں پہلے کسی زمانے میں خواص جو ہے وہ محفوظ رہتے تھے لیکن اس میں خواص بھی محفوظ نہیں ہے اس لیے یہ کینسر کی بیماری علماء نے لکھا ہے جو ہوتی ہے جو زیادہ غیبت کرے گا چونکہ اس کا خون خراب ہو جائے گا مردار بھائی کا سڑا ہوا گوشت کھا رہا ہے وہ قرآن کے نظریے سے تو اس لیے اسے جو ہے کینسر کی بیماری لاحق ہو سکتی ہے یہ علماء حقہ نے لکھا ہے اس کے لیے غیبت سے اپنے آپ کو بچائیے بس ہمارے ہاں تحجد کا وقت ہے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کو تو غیبت کرنے سے بھی بچا اور غیبت سننے سے بھی بچا اور ایسے مجلسوں سے تو ہماری حفاظت کر کہ جس میں غیبتیں ہو رہی ہوں یہ مرض کسی زمانے میں عورتوں میں عام ہوتا تھا لیکن اب تو عورتیں اور مرد سب برابر ہو رہے ہیں اور ایسا مرض ہے کہ اسے آدمی گناہ بھی نہیں سمجھتا یہ اور زیادہ خطرناک بات کہ اس کو آدمی گناہ نہیں سمجھتا رہے بھئی غیبت مت کرو بھائی تو کہا نانا مولی صاحب غیبت نہیں کر رہا میں تو ہی بتا رہا ہوں بے تمہیں ہمیں کیا پڑی ہے کسی کے معاملے میں اپنا تعلق اللہ سے رکھو بس خلاصہ کلام یہ ہے پڑھ لیجئے میرے ساتھ ایک مرتبہ آج میری رائے یہ ہے کہ ایک قرآن شریف پڑھنے کا ثواب ہم لے لیں تین مرتبہ شور اخلاص پڑھ لیجئے ایک قرآن شریف پڑھنے کا ثواب انشاءاللہ مل جائے گا یہ میرا سبق ملتے ہی آپ پڑھ لیجئے اللہ تعالیٰ ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے حلال بستروں کا انتظام فرمائے اور حرام بستروں سے اس امت کی اللہ تعالیٰ پوری پوری حفاظت فرمائے اور جو ناجائز عشق میں مبتلا ہوں اللہ تعالیٰ انہیں ناجائز عشق سے نجات دے دے اے اللہ ہماری آنکھیں میلے ہو گئیں ہمارے آنکھوں کے میل کو دور فرما دے ہمارے دل کے محرابوں میں تیری معرفت کا نور پوٹ پوٹ کے بھر دے اور ہمارے اقدام اور اقلام کو قبول فرما لے اور ہر فرد امت کو اللہ دین کا دائی بنا دے اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما آمین آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین